نحمدحس اللہ علیہ رسول کریم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے پیارے بھائیوں بدرگو دوستو اور پیاری بہنو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ صدا خوش رہیں اور ہمیشہ پھولوں کی طرح مسکراتے رہیں اور ہر قسم کے دکھ در تکالیف اور مسئلہ سے محفوظ رہیں آمین سم آمین آپ لوگوں کا ہوس بائی فیاسٹاؤ کو ٹی وی کی جانب سے نئی معلومات کے ساتھ حاضر ہے دوستو جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ساون کا مہینہ ہے اور بہت زیادہ گرمی پڑ رہی ہے اور اس ساون کے مہینے میں چونکہ حبس بہت زیادہ ہوتی ہے کافی گرمائش ہوتی ہے کافی گرمی کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو کئی ہمارے بھائی بہن ایسے ہیں جنہوں نے درخواست بھی کی ہوئی تھی کہ آپ کوئی ایسی ویڈیو اپلوڈ کریں جس میں خارج کے بارے میں ذکر ہو تو دوستو ایک ایسی ویڈیو ایک ایسی معلومات جو اللہ سبحانہ تع کے فضل کرم سے جس کا مکمل علاج قرآن مجید میں ہے اور قرآن کی ایک آیت سور مومنین کی چودہ نمبر آیت ہے اور اس آیت میں دوستو بہت بڑی شفا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رکھی ہے دوستو ان لوگوں کو شفا ملتی ہے روحانی روحانیت سے جن کا عقیدہ ٹھیک ہوتا ہے جن کا عقیدہ درست ہوتا ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات پر پورا بھروسہ رکھتے ہیں اور اللہ کریم سے طلب کرتے ہیں تو اللہ کریم کو شفا بھی دیتا ہے لیکن سب سے پہلی چیز ہوتی ہے کہ جب بھی کوئی بیماری آتی ہے یا کوئی تکلیف آتی ہے تو ہر بندے کو یا بندی کو چاہیے ہوتا ہے کہ اس کا تعلق اللہ سبحان و تعالیٰ کی ذات کے ساتھ جڑا ہوا ہو اور ہر گھڑی ہر لمحے ہر آن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو اور اسی سے مدد طلب کرے اور اسی کی طرف رجوع کرے تو تبھی دوستوں مسائل حل ہوتے ہیں اور اللہ سبحان و تعالیٰ کی طرف سے مدد آتی ہے یہ ذہن میں بٹھا لیں دوستوں کہ دنیا کا کوئی بھی جو بھی کام ہے وہ دوستوں وہ سوائے اعمال کے حل نہیں ہوتا اسباب کے بغیر جو ہے دوستو اللہ سبحانہ وتعالی کی وہ قوت ہے وہ طاقت ہے جو اسباب کے بغیر سارے کام کیے دیتا ہے اور جب وہ چاہتا ہے دوستو جب وہ کسی چیز کے لیے فرما دیتا ہے کن کہ ہو جا فن وہ چیز ہو جاتی ہے تو دوستو آج ہم اللہ سبحانہ وتعالی کے فضل کرم سے خارش کے بارے میں بات کریں گے یعنی کہ جلدی امراض کے بارے میں خارش کا تعلق جلدی امراض سے ہوتا ہے اور دوستو جسے اگزیما بھی کہا جاتا ہے مختلف اگزیما کی وجہ سے خجلی ہوتی ہے خارش ہوتی ہے گرمی دانے نکلتے ہیں بڑے دانے بھی نکل آتے ہیں پیپ والے اس کے ساتھ دوستو اور بھی ہے جو دوستو جلدی امراض کا جس میں چمبل ہے اور اور بھی کافی سارے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو ایسے پیشنٹس جن کو یہ پرابلم ہوتی ہے تو ان کو چاہیے ہوتا ہے کہ وہ ہر روز صبح پاک تازہ پانی سے غسل کیا کریں اور غسل میں اگر وہ پھٹکری بازار سے ملتی ہے کچھ حصہ نہانے سے پہلے پھٹکڑے کا تھوڑا سا حصہ ایک چھٹکی برابر وہ پانی میں ڈال دیا کریں اور اس کے ساتھ نہایا کریں تو دوستو کافی, سا, کافی زیادہ جو ہے وہ اکثیر ہے جلدی امراض کے لئے لیکن آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لئے میں روحانی علاج بتاؤں گا اور روحانی علاج میں دوستو سور مومنین کی آیت نمبر چودہ جو ہے دوستو اس کے لئے بالکل جو ہے دوستو اللہ سفت کے بارے میں اللہ سف کے فض الکرم سے کافی شفایاب آیت ہے اور اس شفایب آیت میں اس بیماری کے لیے کافی ایک اکثیر علاج موجود ہے تو دوستو اگر کسی کو یہ پرابلم ہے کوئی ایشو ہے تو ان کو چاہیے کہ یہ عمل شوق سے کرے اور یہ عمل آپ ایک دفعہ دن میں کر سکتے ہو فجر کے بعد کر سکتے ہو یا سورج نکلتے ہوئے کر سکتے ہو لیکن دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ آپ لوگوں نے اس عمل کو پرفارم کرنا ہے اور اللہ سف سے مدد طلب کرنی ہے طریقہ یہ ہے کہ جب آپ لوگ اس عمل کو کرو تو باوضو رہو اور درود ابراہیمی تین بار پڑھ لو درود ابراہیمی وہ ابراہ درود ابراہیمی ہوتا ہے جو کہ آپ لوگ نماز میں پڑھتے ہو اس درود شریف کو آپ مکمل تین دفعہ پڑھ لیا کرو جب پڑھ لو تو دوستو ساتھ میں ایک گلاس پانی رکھ لیا کرو اور اس کو کف کر دیا کرو اور ساتھ میں پھر یہ جو دعا ہے سور ممنین کی آیت نمبر چودہ اس کی سات بار آپ نے تلاوت کرنی ہے ہر دفعہ شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنی ہے اور جو ہی آپ اس صورت کو اس آیت کو ختم کرتے ہو اس کو پانی پہ کف کر دیا کرو اور پھر دوبارہ بسم اللہ پڑھ کے دوبارہ شروع کر لیا کرو یعنی ہر بار ختم ہونے پر اس کو پانی پہ کف کر دیا کرو اس کی ترتیب کچھ یوں ہے دوستوں اس آیت کی اس کا مفہوم اس کے الفاظ یہ ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم فَقَسَوْنَا القضام لَحْمَا فم انش النا خلقہ آخر فتبہ رک اللہ احسن دوبارہ سن لیجئے بسم اللہ الرحمن الرحیم فقصَََََََََََقضامََََحََ فم انہ خلقن آخر فتبہ اللہ احسن الخالقین دوستو بہت ہی مجرب نسخہ ہے چھوٹی سی آیت ہے اور سات بار آپ نے اس کی تلاوت کرنی ہے اور ساتوں بار آپ نے پانی پہ کف کرنا ہے اور ساتھ میں درود ابراہیمی آپ لوگوں نے پڑھ لینی ہے اور ضرور ابراہیمی کو تین بار پڑھ لینے کے بعد اس پانی پہ آپ لوگوں نے کف کر کے خود پی لینا ہے اگر خود خود سے مریض ہو یا کوئی دوسرا مریض ہے تو اس کو پلانا ہے ٹھیک ہے دوستوں تو اس کی پابندی رکھیے گا اور سب کے ساتھ اس اچھے سے عمل کو شیئر کیجئے گا تو ان شاء اللہ جب اللہ پا اللہ پاک فضل کرم سے آپ اس عمل کو چند ہی دن یعنی پندرہ سے پندرہ یوم مسلسل کر لوگے تو آپ کو باقاعدہ اس کے اثرات نظر آنا شروع ہو جائیں گے اور آپ کو شفا ہوگی تو اس عمل کو کرتے رہا کریں اور پانی کف کر کے سب کو پلایا کریں یہ ایک ترتیب تھی تو سوچا کہ یہ عمل جو ہے میں آپ لوگوں کے ساتھ روحانی عمل ہے اس کو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں اور آپ لوگ اس کو آگے بن آگے پھیلاؤ اور سب تک پہنچاؤ امید ہے کہ آج کی نشست آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوئی ہوگی اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش آباد رکھے صحت مند رکھے اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا اب تک کے لیے تہی اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیت رہیں آباد رہیں